ایک چیپٹر ہے بایزید بستامی کی معراج، وہ کہتے ہیں انبیاء میں رسول اللہ کو معراج ہوئی ہے اور اولیاء میں بایزید کو، اور سال دیکھا کہ بایزید کے بارے میں جنید بغدادی کہتے تھے ان کا وہی مرتبہ ہے ہم اولیاء میں جو حضرت جبرائیل کا فرشتوں میں، یعنی عبدالقادر جیلانی فارق، پیدائش سے پہلے فارق، کیونکہ عبدالقادر جیلانی سے پہلے ہوئے ہیں جنید بغدادی بھی اور ان سے بہت پہلے بایزید بستامی. اور دسو کیڑا جے ایڑا کتب الاولیاء بایزید بستامی ہے یا عبدالقادر جیلانی، کیونکہ جنید بغدادی جو عبدالقادر جیلانی کے پیر کے پیر کے پیر کا پیر ہے، وہ تو کہہ رہا ہے کہ اولیاء کا سردار بایزید بستامی ہے. تو ایڑا لکڑ پوتا ہے عبدالقادر جیلانی، وہ اپنے آپ کو اولیاء کا سردار کیسے کہہ سکتا ہے، جس کے پردادا پیر جنید بغدادی نے بایزید کو کہا اولیاء کا سردار. آیت فراڈ ہے سارا کچھ. ہم تو اولیاء کا سردار مانتے ہیں ابوبکر عمر عثمان و علی کو رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین. میں ان کی ڈاکٹرن میں تصوف، دین تصوف کی بات کر رہا ہوں. اس چیپٹر سے جسٹ اوپر بایزید بستامی کے جہاں حالات زندگی ہیں، اس میں ایک بندہ ان سے آگے پوچھتا ہے کہ حضرت یہ عرش کے بارے میں کچھ بتائیں. ان کا عرش میں ہوں ٹون ہر ٹائم، کوئی ہوش نہیں. اس نے کہا حضرت کرسی، اللہ کی کرسی، اے نہ سمجھو کہ ساڈی کرسی دی گل ہو رہی ہے، اللہ کی کرسی. اس نے کہا کرسی میں ہوں. اس نے کہا قلم، اس نے کہا قلم بھی میں ہوں. اور پھر وہ رکا نہیں ہے. پھر وہ جب بکواسیات شروع ہوتی ہیں، جدوں شیطان وڑ دے کسی بندے چ، کہتا ہے میں ہی موسیٰ ہوں، میں ہی عیسیٰ ہوں، میں ہی ابراہیم ہوں، میں ہی محمد ہوں. نعوذ باللہ، کتے کی موت مرے ایسے سب لوگ اور ان کے ماننے والے اگر بغیر توبہ کے گئے. پھر اینڈ میں کہتے ہیں میں ہی حق ہوں، اللہ، ہاں ان الحق. اے غلام احمد قادیانی، دجال بھی یہ جرت نہ کر سکا. اس نے بھی اپنے آپ کو محمد نہیں، ذل محمد کہا. اور ڈرتے ڈرتے مسکینہ آروں نے لکھا اپنے وہ شیطانی خزائن، جس کو یہ روحانی خزائن کہتے ہیں، اس میں اس نے کہا کہ میں جو امتی نبی ہونے کا دعویٰ کر رہا ہوں تو نعوذ باللہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں کوئی ختم نبوت کو نہیں مانتا. اس نے کہا آخری نبی وہی ہیں، میں ان کے ختم نبوت کے مشن کو، جو نبیوں والا کام امت میں ٹرانسفر ہوا ہے، کنتم خیر امت اخرجت للناس، اس کے تحت میں ان کا اسسٹنٹ بن کے ایک امتی نبی کے حیثیت سے آیا ہوں. خاتم النبیین تو وہی ہیں. یہ غلام قادیانی دجال، اس کی بھی یہ جرت نہیں آئی کہ وہ کہے کہ میں محمد ہوں. یہ نکلے ہوئے سپریم کورٹ میں کیس لڑنے کے لیے قادیانیوں کے خلاف. کھورا تواڈے گھر نکلتا جے سارے دا، اس کی وجہ سے پریشان ہے یہ میرے سے. یہ باتیں ان کی آپ سمجھدانی دیکھیں. کہتے ہیں انجینئر صاحب یہ باتیں کر کے قادیانیوں کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور میں ختم نبوت کو مضبوط کر رہا ہوں، اس کے لیے تواڈے بابے بھی بلی چڑھتے ہیں تو چڑھ جان، ہم نے ختم نبوت کا مقدمہ لڑنا ہے. آج دیکھیں دو تین دن پہلے بھی مناظرہ ہوا ہے، وہ قادیانی وہی بار بار لا کے پیش کر رہے ہیں، چشتی رسول اللہ، تھانوی رسول اللہ، ان کو ہاتھ پاؤں پڑے ہوئے ہیں. کہتے ہیں نہیں یہ کلمات تو کفری ہیں، لیکن اگر کوئی کہہ لے تو ہم اسے پوچھیں گے تم نبی مان کے چشتی رسول اللہ کہہ رہے ہو یا بغیر نبی مان کے، اور اگر وہ نبی مان کے کہہ رہا ہوگا تو کافر ہوگا، اور بغیر نبی مان کے تو ہم کہیں گے حرام فعل ہے، توبہ کرو. یعنی جس بات کی تعویل بھی ممکن نہیں ہے اس کی بھی ہے، کیونکہ بڑے بابوں کو بچانا ہے. اور تمہارے اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے کہ تعویل نہیں ہوگی اگر کوئی شخص رسول اللہ کہتا ہے اپنے آپ کو، لیکن بلنڈر ہو گیا اس سے، چشتی رسول اللہ کی کتاب دی تعریف کر گیا ہو. ایک ٹکٹ دو دو مزے کرتے ہیں. دیکھو ان لوگوں نے کس طریقے سے امت کو دھوکے میں ڈالا ہے، لیکن اللہ کا شکر ہے 1200 سال میں جو انہوں نے عزت اویل کی تھی نا، اللہ نے ایسا بدلہ اتارا ہے، ایسی شے مسلط کر دیجئے پہ گیا جو تواڈے بزرگوں نو پہ گیا جو پہ گیا جو تواڈے پیوما پیران نو سر نکلو باہر. اسی پھر بھی نوکری ادا کر دے پئے، اسی پھر بھی نوکری ادا کر دے پئے، سبحان اللہ. اوے مرزے دے خلاف تواڈے پیو نے کرنی جانے، نکلو باہر. سٹیج پر بیٹھنے والے ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں، مجھے بتائیں یہ کام کیسے کرنا ہے. تماشا کرتے ہو پھر کہتے ہیں مسلک کا کام نہیں ہوتا، مسلک والوں کو تم خود رگڑتے ہو. اور جو تواڈے پیو منوں پہ گیا ہوں تسی چوب بیٹھے ہو، ہاں نکلو باہر. نہ نہ انہیں ہے نا، کیا کرو ان کیا کرو، کھا گیا جو تواڈے بزرگوں کو کھا گیا جائے، ڈکار بھی نہیں لیا. یہ پانچ والے میں نے مفتی صاحب رکھ دیے، ٹائم قیامت تک ہے. جو آپ کہتے ہیں نا ہم اپنے پلیٹ فارم سے مثبت انداز میں بات کرتے رہے ہیں، کر رہے ہیں، کرتے رہیں گے. اے بھائی پانچ والے جے، تہاڈی آنے والی نسلاں بھی انہاں گلاں دا جواب دیں.